کوئی دل ایسا نظر نہ آیا نہ جس میں خوبیدہ تمنا. الہی تیرا جہاں کیا ہے, نگار خانہ ہے آرزو کا, ایک شاعر امید کا ایک فلسفی زمانے کا, جذبوں کی سچائی محبت کی گہرائی, فطرت کا شناسا ایک صوفی ایک معلم. یوم اقبال 9 نومبر 1870 ہے آج بھی اقبال ہمارے لیے بیدار. نہیں تیرا نشیمن قصر سلطان کے گنبد پر, نہیں تیرا نشیمن قصر سلطان کے گنبد پر, تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر. کا سبب یہی ہے شاید, آج کا سبب یہی ہے شاید, سب کچھ یاد پر خدا یاد نہیں. نہ تو زمیں کے لیے نہ آسماں کے لیے, نہ تو زمیں کے لیے نہ آسماں کے لیے, جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے.